بسم اللہ الرحمن الرحیم ساتھیو امید ہے کہ آپ لوگ بخیر ہوں گے اللہ آپ کو یوں ہی خیر و عافیت سے رکھے بہت سارے سوالات جو پیدر پر آ رہے تھے یہ کے بعد دیگرے ایک کے بعد ایک کے بعد جو سوال کامن تھا آج میں نے سوچا کہ اس کے بارے میں ہی آپ سے بات کرو اور آپ لوگوں نے تھم نیل پر تو دیکھ لیا ہوں گا کہ آج کس ٹائٹل پہ ہم ویڈیو بنا رہے ہیں لیکن آج کی ویڈیو جب ہم بنا رہے ہیں تو میری کوشش یہ رہیں گی کہ ایک ایک چیز کو پوائنٹ آؤٹ کر کے باریکی سے آپ کو سمجھاؤں کیا ہندوستان کی فلائٹیں سعودیہ کے لیے ڈائریکٹ شروع ہوں گی یا نہیں ہوں گی کیا جو خبریں ہمارے کانوں پہ پڑی تھی کیا وہ خبریں صحیح ہے کیا ان خبروں کی حقیقت کیا ہے اور اگر شروع ہوں گی تو کن کنڈیشن پہ شروع ہوں گی سعودی کا اس میں کیا رول ہوگا اور انڈین گورنمنٹ کا اس میں کیا رول ہوگا تو آج ہم اسی کے بارے میں بات کریں گے ساتھیو بہت سارے لوگوں نے یہی سوال کیے تھے کہ بھائی ہندوستان سے انڈیا سے سعودیہ کے لیے ڈائریکٹ فلائٹ کب شروع ہوں گی اس کے پہلے 8 تاریخ کو ایک سرکولر سعودیہ حکومت کی طرف سے آیا تھا کہ 31 مارچ سے سعودی حکومت اپنی پورے کے پورے فلائٹ آپریشن کو شروع کر رہی ہے بہت زیادہ خوشی ہوئی بہت لوگوں نے واویلا کیا خوشیاں منائی ایک دوسرے کو اس خبر کو اس سرکولر کو ایکسچینج بھی کیا اور بتایا کہ 31 مارچ کے بعد سے یعنی اپریل کے بعد سے فلائٹ اب ڈائریکٹ ہندوستان سے شروع ہوں گی لیکن ابھی حال ہی میں ایک سرکولر آیا جس کے اندر بہت سی پیچیدگیاں تھی اور ان پیچیدگیوں کے اعتبار سے بھی بات کرنا ضروری ہے اور کچھ چیزیں مطلق اعتبار سے انہوں نے کہا ہیں آگے والے ٹائم پر ان مطلق لفظوں کا اور ان صاف ستھرے الفاظوں کا کیا امپیکٹ ہم پر پڑ سکتا ہے یعنی انڈینز پر اس کا کیا امپیکٹ پڑ سکتا ہے پہلی بات تو یہ سمجھ لیجئے کہ سعودیہ نے ایک بات کلیئر کی ہے کہ 31 مارچ تک وہ تمام کنٹریوں کو آبزرو کریں گے تمام کنٹریوں کو دیکھیں گے جن کنٹریوں میں COVID-19 اور کورونا کے کیسز بالکل ختم ہوں گے انہی لوگوں کو وہ اپنی کنٹری میں آنے کی اجازت دیں گے اور جن کنٹری میں کورونا کے پیشنٹ باقی رہیں گے ہو سکتا ہے وہ کنٹری ان کے یہاں پر داخل نہ ہو ان کو وہ آنے کی اجازت نہ دیں یہ کلیئرلی سعودیہ نے کہا اور مطلق المطلق یجری علی اطلاقی مطلق اپنے اطلاق پر جاری ہوتی ہے اب آتے ہیں ہم اپنی طریقے پر کہ ہمارے یہاں پر انڈیا کے اندر ویکسین تو آ چکی ہے بٹ پرابلم یہ ہے کہ یہاں پر ویکسین کب تک لوگوں کو ملیں گی کس طریقے سے وہ امپلیمنٹ ہوں گی اور سب سے امپورٹنٹ بات کہ آج ہم کورونا کے کیسز میں سیکنڈ پوزیشن پر ہے فرسٹ پر امریکہ اور سیکنڈ انڈیا ہے ہمارے اندر ایک چیز جو دوسروں سے ہم کو بہتر بناتی ہے کہ ہمارے یہاں پر ریکوری ریٹ بہت اچھا ہے لیکن ریکوری ریٹ اچھا ہونے کی بنا پر آپ کو ٹوریزم انڈسٹری میں اور ٹوریزم کے لحاظ سے دوسری کنٹری آپ کے نمبر آف کیسز دیکھیں گی نہ کہ آپ کے ریکوری ریٹ کو دیکھیں گی تو یہ ہمارے لیے ہو سکتا ہے آنے والے ٹائم میں مشکل کی بات ہو اسی کے ساتھ ساتھ کافی لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ کنگ سلمان نے کنگ محمد بن سلمان نے یہ آرڈر پاس کیا اور یہ چیز کہی ہے کہ اگر آپ ویکسین لے کر آئیں گے تو آپ کو آنے کی اجازت ملے گی تو ایک سمجھنے والی بات ہے العاقل تکفیل اشارہ عقل مند کو اشارہ کافی ہے دیکھیے بزرگوں ہندوستان میں ویکسین آ گئی ہے اور الحمدللہ 16 تاریخ سے ویکسین دینی شروع بھی ہو جائے گی میں پرسنلی پونے سے بلانگ کرتا ہوں اور مجھے اس بات کا بالکل فخر محسوس ہو رہا ہے کہ جو کورونا کی جو ویکسین ہے کوویڈ شیلڈ وہ پونے کے اندر ہی بنی اور یہاں سے ہی پورے ہندوستان میں وہ ڈسٹریبیوٹ ہوں گی بٹ مسئلہ یہ ہے کہ وہ ویکسین لوگوں کو ملیں گی کب تک جو لوگ سعودیہ جانے والے ہیں 31 مارچ تک جانے والے ہیں ان لوگوں کے لیے بھی مسئلہ یہ ہوگا کہ اگر آپ ویکسین لے کر بھی جا رہے ہو تو آپ کو ویکسین کے پورے ڈوز لینے پڑیں گے آپ ایک ہی ساتھ 2 ڈوز یا 3 ڈوز نہیں لے سکتے ایک ڈوز لینا ہے پھر آپ کو 15 سے 20 دن کا گیپ رکھنا ہے کسی ویکسین میں ہفتے بھر کا گیپ ہے کسی ویکسین میں 15 دن کا گیپ ہے کسی ویکسین میں 1 مہینے کا گیپ ہے جو بھی ویکسین لے رہے اس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ 3 ڈوزز آپ کو ان کے اوقات کے حساب سے ہی لینا ہے تو یہ بھی آنے والے ٹائم میں آپ کو پرابلم ہو سکتی ہے تو ساتھیوں کل ملا کر بات یہ ہے کہ اگر فلائٹ شروع بھی ہوگا تو ہماری تکلیفیں کم نہیں ہوں گی الٹا ہماری تکلیفیں اور بڑھ جائے گی تو بس اللہ سے یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان مسائل کو حل کر دے اور جو کچھ پیچیدگیاں ہیں اور ڈائریکٹ فلائٹ شروع ہوں گی تو اس کے اندر عمرہ والوں کے لیے بھی بہت آسانی اور سہولت کا معاملہ ہوگا کہ تقریباً 1 سال ہونے کو آیا اب تک فلائٹ شروع نہیں ہوئی ہے اللہ تعالیٰ
इन वर्करों का और इन आमिलीन का और जो लोग उमरा को जाना चाहते हैं, सऊदीया जाना चाहते हैं, उनके भी तमाम मसलों को हल करें। हम तो यही दुआ करते हैं और आइंदा खबर का भी इंतज़ार करते हैं कि क्या आने वाले टाइम में क्या क्या चेंजेस आते हैं और क्या क्या सहूलत की खबर हम तक पहुँचती है। आमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा व अहसनल जज़ा। नाज़रीन, एक मिनट रुकिए, कहीं आप वापस तो नहीं जा रहे? यकीन मानिए, वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत दरकार होती है, तो आपसे सिर्फ इतनी ही रिक्वेस्ट है कि हमारी हौसला अफजाई के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दिया करें और साथ ही साथ बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस किया करें। शुक्रिया। खुदा हाफिज।